تسلیم کہی شان رحمت العالمین سیدنا علی کرم اللہ وجہ کی صورت میں ظاہر ہوتی ہے, کہیں ایسے کرنے کی صورت میں جلوہ گر ہوتی ہے, کہیں سید عبدالقادر جیلانی, کہیں حضرت بایزید بستامی, کہیں حضرت سید علی حجویری, کہیں بابا فرید مسعود دمشقی, کہیں خواجہ احمد یسابی, کہیں لال شہباز قلندر. کیا خوب کہا ہے حکیم الحکومت نے, شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمو, فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے وفا. صدر محفل, میں کرنا چاہوں گا کہ آج اگر ہم دنیا میں امن لانا چاہتے ہیں, خوشحالی لانا چاہتے ہیں, انسانیت کو ایک پرچم تلے جمع کرنا چاہتے ہیں, تو ہمیں اپنا رخ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کی جانب مرکوز کرنا ہوگا, کیونکہ ازل سے جاری رحمانی طاقتوں اور شیطانی ذریت کی اس کشمکش میں نجات کا واحد راستہ یہی ہے کہ ہم رحمت للعالمین کے سایہ رحمت میں آ جائیں. ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مستفی سے شرار مذہبی, یعنی شیطانی قوتوں کا یہ خاص اجنڈا ہے کہ انسانوں کی رحمانی ہدایت اور یقین کے راستے سے ہٹا کر بے یقینی اور بدگمانی کے راستے پر لانے کے لیے ہر مذہب کے مشاہیر کی شخصیات کو مسخ کیا جائے اور ان کا تمسخر اڑایا جائے تاکہ بڑھتی ہوئی انسانیت کو مزید گمراہ کیا جائے. لہٰذا تمام مذاہب اعظم کے سرکار کا افراد کی یہ ذمہ داری ہے کہ مل کر بیٹھے اور ایسا لاحقہ عمل مرتب کرے کہ کسی بھی مذہب سے وابستہ مقدس ہستی کی توہین نہ کی جا سکے, تاکہ لاکھوں کروڑوں افراد کی دل آزاری اور اضطراب میز سے بچا جا سکے, کیونکہ اسلام سمیت تمام مذاہب باہمی احترام اور تحمل برداشت کا سبق دیتے ہیں. اس لیے اگر ایک مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری کی جاتی ہے تو درحقیقت سب مذاہب پر حملہ ہے. میں اقوام متحدہ اور تمام عالمی رہنماؤں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس مسئلے کا دیر پا حل تلاش کرے اور میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ ان کی رہائی کا سہارا لیتے ہوئے آپ سب کی نمائندگی کرتے ہوئے میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ تو غنی اظہر و عالم من فقیر, روز معاشر عذر ہائے من پذیر, ور حساب مراد بینی نا گزیر, از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر. وآخر دعوانا الحمد للہ. خطیب بادشاہ مسجد علامہ سید عبدالقدیر آزاد صاحب تشریف لائے. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم, اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. محترم المقام جناب صاحبزادہ حضرت پیر سید سید الحسن شاہ صاحب صوبائی وزیر اوقاف مذہبی امور پنجاب, محترم جناب راجہ بشارت صاحب صوبائی وزیر قانون حکومت پنجاب, ہماری بہن محترمہ ڈاکٹر عاشق فردوس عاشق اوان صاحبہ, اور آج کی اس تقریب کو سجانے والے جناب محترم زاہد سلیم گوندل صاحب سیکرٹری وچیف ایڈمنسٹریٹر اوقاف, اور اسی طرح ہمارے بھائی ڈاکٹر سید طاہر رضا بخاری صاحب ڈائریکٹر جنرل مذہبی امور اوقاف پنجاب, آج ایک عالمی کانفرنس شان رحمت للعالمین کے عنوان سے جس میں علماء اور مشائخ اور بین المذاہب سے تعلق رکھنے والے رہنما زعما شرکت کر رہے ہیں, اور پورے پاکستان کے علماء شیخ اس وقت تشریف فرما ہیں. حضرت مولانا
فضل رحیم صاحب، علامہ طاہر اشرفی صاحب، اور اس طرح مختلف مسالک اور مذاہب کی یہاں نمائندگی ہو رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ خوبصورت حال ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ ہم اپنے نبی سے کس طرح عشق اور محبت کرتے ہیں۔ شیخ العرب العجم حضرت مولانا حسین احمد مدنی نے کچھ اشعار لکھے ہیں اور انہوں نے گنبد خضرا کی چمکتی رہے تیرے روزے کی جالی، ہمیں بھی عطا ہو شوقِ ابو ذر، ہمیں بھی عطا ہو شوقِ بلالی۔ میرے محترم دوستو، ٹائم بڑا قیمتی اور کم ہے، میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ساری کائنات کے لیے، سارے انسانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے، ہمارا عشق و محبت ان کے ساتھ یہ ہے کہ ہم ان پر مر مٹنا اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں۔ آج فرانس کا صدر دیکھ رہا ہے کوئی گلی، کوئی ملک، کوئی شہر ایسا نہیں ہے جہاں سے عشق مصطفیٰ کی آواز نہیں آ رہی، اور وہ مجبور ہو چکا ہے کہ وہ جا کر جامع الازہر میں کہ مفتی اعظم اظہر کو کیا قدم نہ ہوتا۔ میں ایک دفعہ سردار عثمان خان بزدار کو، جنہوں نے پورا ہفتہ شان رحمت للعالمین کے حوالے سے منانے کا جو پروگرام دیا اور محکمہ اوقاف نے جس طرح اس کو پورا کیا، جس کا منظر آج پوری دنیا دیکھ رہی ہے، اس میں میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ علامہ ڈاکٹر محمد حسین اکبر صاحب، پہنچتی ہے جو اشارہ کرایا ہے، لیکن اس میں پیغام
یہ ہے کہ سب سے پہلے سلیم اقلاب المنوار دانش اور شروعات لکھنے والوں کے قلم کے پاس اس بات کا اشارہ ہے کہ وہ قوم جس میں علماء موجود ہوں گے، دانشور موجود ہوں گے، صاحبان فکر موجود ہوں گے، یقیناً وہ قوم جو ہے وہ ترقی کرے گی، وہ آگے بڑھے گی۔ سب سے پہلے کمپٹیشن کا مقابلہ کرنے کے لیے میدان علم میں آگے بڑھنا ہوگا۔ قرآن کریم کا سب سے پہلا سورہ سورہ اقرا پڑھنے کی طرف توجہ دلاتا ہے، اور دوسرا سورہ نور والقلم لکھنے کی طرف ہمیں متوجہ کرتا ہے۔ پہلے دونوں سوروں کا پیغام جو ہے وہ ہمیں تعلیم و تعلم کی طرف راغب کرتا ہے۔ اگر ہم دنیا کو برقی کی سطح پر جواب دینا چاہتے ہیں تو ہمیں تعلیم کے میدان میں ترقی کرنا ہوگی، اس پہ بھرپور توجہ دینا ہوگی۔ اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں وزیر اعلیٰ پرتاپ صاحب کا اور وزیر اعظم پاکستان کا کہ انہوں نے پاکستان کے اسکولوں اور یونیورسٹیوں میں قرآن کریم اور سیرت نبی کی تعلیم کو لازمی قرار دیا، اور تمام یونیورسٹیوں میں سیرت تیار کر کے ایک انتہائی انقلابی قدم اٹھایا۔ دوسری چیز جو بہت ضروری کسی قوم کے لیے وہ دفاع ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ اور ترقی کرنا چاہیے۔ تیسری چیز جو بنیادی چیز ہے، آج کے دور کی جنگ ہے وہ معیشت کی جنگ ہے، جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کلمات کا اشارہ فرمایا پاک دامن اور فکر کا چلانے کی آواز ترقی تو آج ہزار گھروں میں جا چکا، لیکن پیغام یہ ہے کہ قومیں ترقی کر سکتی ہیں، آگے بڑھ سکتی ہیں، فرانس جیسے بدماشوں کو جواب دے سکتی ہیں اگر ان کی معیشت مضبوط ہو۔ تو لہٰذا ہمیں اپنی معیشت پر بھرپور توجہ دینی چاہیے۔ میں صرف ایک بات آخری یاد کرنا چاہتا ہوں کہ فرانس کے حوالے سے قرارداد بھی آج کی موجود ہے اور تمام کو جوابی بیان دے رہے ہیں، ہمیں اس کا جواب جو ہے بائیکاٹی طور پر دینا چاہیے، اور وہ پاکر اتحاد جگانکت۔ اور دوسری صورت میں وزیر اعظم پاکستان کی توجہ حضور کرانا چاہتا ہوں کہ آپ نے کسی